أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں ہوں عاقب عطاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں خوابوں کی دنیا میں آج ہم بات کریں گے خواب میں طوطا دیکھنے کے حوالے سے اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں اور مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ اپنے خواب کی سچی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے بات کرتے ہیں خواب میں طوطا دیکھنے کے حوالے سے حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ خواب میں طوطا فرزند یا پھر غلام ہے اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ طوطا اس کے ہاتھ سے اڑا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا فرزند یا غلام سفر کو جائے گا اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ طوطا اس کے ساتھ باتیں کرتا ہے تو دلیل ہے کہ ایسی بات یا کام کرے گا کہ جس سے لوگ تعجب کریں گے اور مادہ طوطی دو شیزہ لڑکی ہے اور زمدین رنگ کا طوطا دین کی پاکی پر دلیل ہے یا پارسا غلام ہوگا اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے مادہ طوطے کو مارا ہے تو دلیل ہے کہ کنواری عورت سے شادی کرے گا اور اگر خواب میں دیکھے کہ اس کے منہ یا متعد سے طوطا نکلا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے فرزند ہوگا جو اس کی شان میں بری باتیں کہا کرے گا حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں طوطا دیکھنا تین وجہ پر ہے، نمبر ایک فرزند اور غلام، نمبر تین کنواری لڑکی، اور نمبر چار پارسا شاگرد۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور شیطان اور دشمن کے شر سے محفوظ رکھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔